بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مظہر رضوی رائے پور چھتیس گڑھ سے پوچھتے ہیں، زید ہر سال زکوٰۃ تو نکالتا ہے لیکن پورا کلیکشن کیلکولیشن کے ساتھ نہیں نکالتا، اور اس طرح ہر سال کچھ اس کے ذمہ باقی رہ جاتی ہے، تو اب اس بچی ہوئی زکوٰۃ کے ساتھ اس کا کفارہ بھی ادا کرے؟ جی نہیں، کفارے کی ضرورت نہیں ہے، جو اس نے تاخیر کیا ہے، گنہگار ہوا ہے، توبہ کرے اور جو زکوٰۃ اس کے ذمہ باقی ہے جتنے سالوں کی، فوراً نکال دے، فوراً ادا کر دے، کفارے کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے.